مرادر تاروکا مشورہ پدا بیر وشاد کنے تی مراگش تہا میں گپوال گل موت خان جکرانیہ کسے بر جا گپوالن کسے دیما بر گل موت خان جکرانی تو ای بگوش کے گستن روچان سندھ دے گورنمنٹ تہا کسے ایک اہم مردمی کسے آوتی وگدا چے ای دس کشی کو تک بزن کے یلا داتا کو ای گوشک بیت گائی باوت ہے کہ انادرائیں بیمار ہیں پمشکا کسے ڈن نہ رہو گے علاج واسطہ شما اے سرپرست بے کہ واقعی بیمار ہیں یا شما کسے او دے پولیٹیکل شمے گھر چلائی ہستا آہا چ شمے پارٹی کسے مجبور ہیں درست ہیں چیزاں نہ کسے کنا گئے لیکن تے نہیں یہ ایک ہم چیف منسٹر اناؤنس کرا یا پریس کانفرنس ہم دا تھا کہ ولی علاج واسطہ یا یہ کہ انگا تو ٹھیک ہے معافی دے اختر کوئی بیماری تا ہر نہ بہتر ہے موو دکھنی ہے پریس کانفرنس دکھنی ہے ادھیکارا دکھنی ہے یار یار پر جوش جلسہ تقریبا تھا خود ہی پریس کا خود ہی بمبے بھی کوئی ولی چیک اپ واسطہ یا کوئی واسطہ پر ملکاش دار رو واسطہ تا ہی پروگرام ہے اور پارٹی کیا دیتا ہے ہمیں فیصلہ ہے پارٹی کیا دیتا ہوں دونی کسے نہیں اے اے شنے الائیں سا چے الائی جو پارٹی دا آہانی پریشر نے آہانی باز کوانے مطالبہ بیتا ہے کہ ایشیا چے کسے ہو گیا کسے بلائنے نہ مثلا آہی پریشر نہیں کھر کا آہی پر ایک پارٹ ہر پارٹی ہے وری کسے آہی یار ہمیں اختیار ہیں تو وری تھا منسٹر مقرر کھنگے یا ہمیں سر چھے وری پارٹی ہے کہ ہمیں ممبر ہیں سر تھا اسائنمنٹ آئے کھنگے ہمیں دو بھی پارٹی رہ کے نہ پہنچے کہ ہمیں یہ منٹر فیرا کھا لیکن ایک ڈاکٹر صاحب ہے اور ایک کسانے کمیونٹی بیس آرگنائزیشن کے وجود ہے کہ پیپلز امن کمیٹی نام سرایا بلے اے مدام پریشر کریٹ کرنے گیا تھا ایک دیں گپ دیں مات کیا اسر بین جنک بھی شما سرپت نبے کی ہمیں اے پریشر ہے کسے تصل سلیں بلے امن کمیٹی اتنی ایک حصہ بن جو دوسرا پاکستان پیپلز پارٹی نا آئی بین حکومت آجیتا ہے نا اسرا نا نا بین آئی نہیں بین ہے ہمیں کوئی افادت نہیں کہہ رہے کہ نہیں امن کمیٹی پیپلز پارٹی ہے نہیں امن کمیٹی وجود نہیں امن کمیٹی کجھ ٹائم ختم بیتا ایک ٹوٹل ہم تنظیم اسا مرج دو شاہ پاکستان پیپلز پارٹی بین اپ پر مرج بیتا نہ نہ بین پھدا پھدا بیتا بین نہیں نہ انی جتا بین کیسے بین جن گڑا نہ ہوتی دفاتر بند کو تو اعلان کو تا کہ ماں کے سے پیپلز امن کمیٹی کے سے ختم کرنا گئے اور ماں کے سے پاکستان پیپلز پارٹی باہر جوائن کو ہے پاکستان پیپلز پارٹی نہیں ہم یہ کوئی چیپٹر تذکرہ کرنا چاہیے یہ کر گا فرد سیم ساگی مردما ہوا کہ لیاری وارو مردما ہوا پیش امن کمیٹی نا نہیں آئے ایکٹیوٹی پاکستان پیپلز پارٹی وہ شامل ہے مردم شماری کس ہے گورومت خان جگرانی بے گئے ہیں اے مردم خان مردم شماری اولی کے مرل آئیں خانہ شماری ہے یا گھر شماری ہے آئی تاہا کس نے بعض مردمانی تحفظات استنتے کہ با اے مردم شماری کس نے شہریہ نبے گا بلوچستان تو کا ایشو ہاں سندھ تاہا کس نے ایشوز استنتے شما چیز سرپد بے کہ ٹرانسپیرنٹ کس نے شفاف بے گا مردمانی کس نے تحفظات وجہ گا صحیح ہوں نہیں اے مسئلہ یاز تاریخ اش مرحلہ شروع بدا نو تاریخ اش ایک نوز تاریخ دے ہنلی اے ٹائم آتے ہیں مختلف اندر رپورٹ پیدا گئے ہندے ہندے شکوہ شکایت ملیں گے اور ہمیں کوشش کھن جی دھما ہندے زالا کھن جی تاکہ صحیح اور ٹرانسپیرنٹ بھی کھپی کھار کے اے ملک کام پیشا ناانصافی بھی تھی بعض مختلف ادواراں اور پسند اور ناپسند بنیاد چکھا ہندے پاپولیشن بعض پیدا شتے ہندے ہمیں کہ بعض ہمیں گھٹ نہ پیدا شتے ہمیں واسطہ بعض ناانصافی بھی ہمیں مردمہ اے ٹائم خطرات موجود ہیں ہاں وہی تحفظات آئیں موجود ہیں لیکن میں کوشش ہمشیں حکومت ہے کوشش ہے ایک مردم شماری یا پڑے خانہ شماری آئیں یا مردم شماری اور ٹرانسپیرنٹ طریقہ نا بلے ایشے کہ بالکل سو سامی ڈسٹرکٹس ہیں کہ شمی تعلق ہیں کشمور جیکب آباد اے پٹی سجیں کے سن سیلاب آباد مردم ہوتی جاگ رہاں چے نقل مکانی کھوتے دے آکے ہوتی واپسی آنی نبی تا 100% بعض مردم انگاہم نقل مکانی پوزیشنہ موجود ہنتے ہیں تو آہانی خانہ شماری آہانی کیسے ہیں ریجسٹریشن میں چھپ ہوا بیتے ہیں کیسے شماری آہاں ہمیں بیدا کہ آہاں ہر حدیا کا موجود ہاں توڑے خیمہ مستا یا ٹینٹا مستا آہاں دھما کستے گھر شماری ہم آہاں شامل کرنے
دومی کے پیچھے کے سیلاب ہے کہ گپ پڑھ لیتا سیلاب ہوا تھا کس سے ارتھ مردمے کے ڈناشتا حکومت تر پاچے کس سے آہانا وطن کارڈ ایشو کنک بھی تک اور بھلے وطن کارڈ حوالہ چاہے ہم کس سے یہ الزام موجود ہیں کہ بعضیں جہلی کس سے کارڈ ایشو بھی تک آن چکے زکین روچا ہے کہ پارٹی ہے ماں پریس کانفرنس اٹینڈ کو تو آئی تھا آیا دعویٰ کو تھا کہ یک لکھ کارڈ کس سے جہلی درد کے گاں شما سر پر پر اگر چوش بھی تھا تو حق جن ہم آنی کے حق بھی تھا مستحق مردمہ آنی حق جنگ نہ بھی تھا نا ہمیں لگا اسلے تو میں زیادتی بھی نہیں اور میں سمجھے ہاں کافے بعض تیتا دا مردمہ صحیح مردمہ کارڈ مل دیں پر کسی اگر جالی استعمال کو آنی حق تلفی بھی تھا نا شما ڈسٹرکٹ سانجے چی شکایت نہیں کہا نا میں ڈسٹرکٹ ہم ہمیں لیول ہم نا ہے کہ اگر بالکل نہ ملتا مل سا کل دار آنکہ متاثرین اس تھا اور دونی ہمیں گیا تھا کہ مردمہ رکھ ہے کہ اور آفا نقصان دا تھا میں علاقہ آہاں ہمیں کوشش کہا کہ میں کارڈ تھا پر تقریباً میں علاقہ ٹوٹلی ڈیزاسٹر ہما تا ہما تھا ہم اختر نئے آدھا مردمہ ہمیں شکایتا ہمارے وقت سے کھا نمیلے گئے کارڈ یا مر پٹواری یا دومی کیسے ہما مر تنگ کھنے گئے یا پراپر دوسرے سے خرچی آگر گئے فلان ہمیں شکایت موجود ہوں بلکہ تقریباً ہر مردمہ ملتے گا نشتو مردمہ پجیا اگر ہمیں مسئلہ وہاں حل کھنانے کوشش کو تھے پر یقیناً 100% اچھے تو ٹھیک نہیں ہندے ہندے گلوان خان شمی ڈسٹرکٹس ہیں بالخصوص جیکب آباد و کشمور کے ادا امن و امان او اگوا برا تاوان ہے کسے واقعہ سک باز دیما کہاں تھے شما پاکستان پیپلز پارٹی سندھا بھی حکومت کرنے گئیں وفاقہ بھی آئی حکومت ہیں شما او دے نمائندہ ہے پاکستان پیپلز پارٹی ممبر ہے شما اسی روک تام کرنا گو اس طرح دارا گو اس طرح چھے حکمت عملی جوڑ کو تھا وہ اسی کسے باز مزنے ایشو ہیں کسے دو سائے ڈسٹرکٹس ہیں بلکل ہمیں گپ صحیح ہیں واقعی لائن آرڈر ہے سیچویشن ہم اختر ٹھیک نہیں ہے پر ماں میں سمجھ گا کہ یہ نہیں کوئی ایک گورنمنٹ ہم نہیں تھا ایک کافی سال ہے ہر چوہ دیئے تو ریال لگے ہیں بلے حکومت ذمہ واری تو ہوتا ہے حکومت ذمہ واری آئیں مطلب روشن کھارے کہ یکے اے میں کرائیم کست ہیں اور دو میں میں تکا قبائلی جڑو دست ہوں ہم شاہ میں کینسر والو صورت اختیار کوش دوں کھارے کہ گزشتہ دور ہم کرے دیں ہم ہم خاص کرے آمیر اور ڈکٹیٹر قوتان کسے یمرد میں سجو زلہ یمرد میں بھدی ایجنٹ بنائے تھے اور کل زلہ انتظامی ہمہ ہی دست ہے اور ہمہ سیاہ سفید مالکہ اور ہمہ ہی مرضی ہے ڈی سی او ڈی پی او لیکن اس سچو وگر آستا تھا آن آن ہی مرضی ہے تھانہ دار کسے ہمہ یمرد میں مرضی ہے کل آہا چھے کار کو بجائے لارڈ آرڈ صورتحال بہتر بنائے انہیں یا ہمارے پولیس ہے وزی فرائزہ لائن فورسز ایجنسی ہیں ہمارے کار بھی امن امان بھال ہمارے ہی وجہ توجہ گھٹ دا تو صرف آن بھوتا رہے ہیں یا ہمارے ایک ایجنٹ ڈکٹیٹر رہے ہیں ہمارے گشتی ہے مخالفہ تنگ کھنے نگ مخالفہ ہی صرف غلطے ہیں کیس کھنے نگ آن ہی تکا توجہ باز دا ہے پولیس آفیسر ڈی پیو ہے کہ تو کسا تھانے دا رہتے ہیں آن بنگلو آنشت آن حاضری دا تھا ہمارے خدمت چاکری کو آئیں نتیجہ ہم لائٹ آرڈر والو صورت اختر بگڑ دو شدہ آئیں یہ بچوں کو شدہ آئیں کیسے صورت اختیار کو نہیں میں گورنمنٹ آمہ بدھمت کوشش کو یا کہ پولیس آفیسر صحیح ڈیپورٹ کھن دیا اور کسی پولٹیکل سفارش ہے بغیر کسی آئیں پوسٹنگ کھنائے تھا ہما ودی کوشش گر گئے پر بگڑ گئے صورت عالم چیئے بہتر بھی گلوند خان کم قیمتی ماضی آ رہے ہیں تو کون پرست پالٹکس حسکباز ایکٹر بھی تھے شما کسیں جی اے سندھ اسٹوڈنٹ فیڈریشن ہم مرکزی لیڈر بھی تھے گئے پتہ جی اے سندھ تحریک ہے کسیں مرکزی لیڈر بھی تھے گئے شما اے دورانہ کسیں جیلام شو تھے گئے جی ایم سید ہے کسیں فکر ہے شما منوگر بھی تھے گئے آئیے رہا فالو کو تھا شما سرپت بے کے ذکین سیاست دور مرچی پاشنے گب تھا دنم میں یکی سیاست ہے مختلف سٹیج بھی ہیں مت یکی پولٹیکل ورکر ہیں پر ہمارے مزائیں مزائیں سیاسی فیلسوف رہے دگا مزائیں مزائیں سیاسی رہنما رہے دگا ہاں تو وہی زندگی ہے سیاستا مختلف فیصلہ کو دوں وہی دورا کوئی امن کے کوئی ایگزمپل نہیں تو کوئی رہنما یا لیڈر یا امن کے رہنما بھی ہمارے یہ پارٹی ہم اسٹارٹ خودی کہ آخر آتے ہیں کوئی ہمارے ہم رہے دا ہم کے کوئی مثال ملے مشکل ہیں مت وقشم مت لیکن سیاسی ورکر ہیں پر مزائیں مزائیں پارٹی لیڈر رہا ہمارے مختلف پارٹی ہم رہے دا قوم پرست پارٹی نزدیکہ پیپلز پارٹی
سند کے اس تیم اصطر دشمن آلے کھنتی اور بعض ٹیما اے دپا چے ظاہر ہم کھنتے ہیں اور اے جی سند بالخصوص کے اس نے ایک نکتہ نظری بیتا ہے کہ اشی آئے گا چرانزہ ہم تحریک ہیں جی سند ہے آکے اس سے نزور بھی کمزور بھی شما مرچی ہما پارٹی باہر ہے ماں گفتو اتر بوشنا کمجا ہے ہمیں سیاسی فیصل آیا بہرحال ماں سائن جیم سے تحریک میں ہوں رہنمائی مرد ہوں سائن جیم سے میں وستا نہیں مختیر ماں ہی وستا قابل احترام ہے کرک آہیں سیاسی کسی ہمیں سوچ نظریہ تحت ماں تربیت کے تھا پر آہیں تو وہی زندگی ہمیں لائی فیصلہ کر دوں سائن جیم سے مسلم لیگ ہم رہ دا کانگریس ہم رہ دا پیپلز پارٹی ہم رہ دا اور کوئی وقت آتا تو سیاست اشتو دا تھی سماجی تنظیم سید ایسوسییشن اور بزم صوفیاء سندھ ہاری کمیٹی مگر مطلب کوئی تو مردم نکوشی ایک سائن جیم سے دے شخص سے تو ایسا ہن دیا خوف سے دا بدا یا لالچا مختا لیکن سیاست آم اسٹریٹیجی آئی ہیں مختلف چینج کو دا ہمیں یہ طریقہ ماہ توڑے بلوچستان ہم سردار عطا اللہ خان مینگل دے گندو آئیں دا مزائیں قدابر شخصیتے پر آئیں مختلف پولٹیکل پارٹی ہم مختلف دور ہم رہے دا سندھی بلوچ پختون فرنٹ ہے دا آئیں پیشہ نیب آما آئیے آج پڑا پی این پی رہے دا پی این پی بزن جو سا رہا ہوں دو اٹریکشن آئیے اس تھا پر بسو بازابتہ شمولت اگر نوی پی بارا پر آئیے پر بلوچستان نیشنل پارٹی یعنی میں ایک مختلف پارٹی ہم لیکن آئیے شخصیت کس نے قصد آئیے نگوشنگ آئیے شخصیت خوف سے دا یا لالچام ہمیں پارٹی ول اسٹریٹیجی اگر نملنا دونی راستہ تلاش کو دا تو ہمیں کا مختلف پارٹی ہیں نام کروں تو ماں ہمیں حوال آگوں تو ماں تو سندھا حوال آگوں کا ہمیں کوشش کھو دوں گا سندھ خوشحالی واسطہ یا سندھ آزادی اگر کھو دا شو جی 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 ہمیں واسطہ مار آئیں سر کوئی پشے مانی نہیں پر مار وہاں پبلک کا سپورٹ نہ ملتا ایک ہی حقیقت ہے پبلک سپورٹ پیپلز پارٹی ہوں سندھ پبلک کستے پیپلز پارٹی پر جیئے اور آئیں علاوہ مزا ہے میں کہے کہ ویکوم بلا سائیں جیم سے دے کستے وفا آئیں یہ پڑا ہمیں میں پارٹی دے مختلف فیکشن نام آخری سوال ہے یک تصور اے بی کے اے بی ایشو کے سے انی کراچی اور بعض جائے ہیں کسی چیز بھی تھا آہے کے ہرچی کے سندھ تہا بلوچ نندو کنتے ہیں آواتی کے مردم شماری بے گئے ہیں آواتی زبان آرہ کے سندھی بلے کان شما ہم بلوچ ہے اور بلوچ ہے اس طرح شما یہ سرپت بے کہ کجان بھی قوم ہے مردمانہ زبردستی دے قومی تو اگر کسی مرد کنک بیت کان نہیں بگا کہ سندھا ہم آنکہ میگریشن بھی تھا سنی نہ بھی تھا ہم چھے کوئی سال بھی گئے سدے سال بھی گئے سدی بست سدی گزر ہو آن مردم ہی ایتے ماہ سروائیول کسی سندھ سرزمین آگو آن میرے زندہ رہ سندھ سرزمین بلوچ آئیں برات ضرور استا نسل بلوچ استا پر آئیں ایک استے ہم نمک استے ہم سندھ دھرتی اگو نے اے واسطہ ہم اگر کوئی سندھی وری سندھی ہم بلوچ رہ گئے ہم وری زبان بلوچ ہی لکھائیں نہیں برہو کی وری برہو ہی لکھائیں نہیں سرائی کی گوشو والو سرائی کی لکھائیں نہیں تو ہمیں مجموعی طرح نہ بلوچ ہر فائدہ بھی نہ کوئی دومی کا سر فائدہ بھی ہم قومی قوت کا استے سندھ ڈسٹریبیوٹ بھی رہو آئیں واسطہ ہمیں بلوچ کا مولا رہ گئے یا سرائی کی گوشو والو رہ گئے تو ہمیں کنہ ہمیں فیصلہ ہوا ماں زبان سندھی لکھائیں نوں خارک ماں اسکول ہم سندھی اسکول ہم سندھی پڑھو نہ ماں سندھی پڑھتا مانی زبان بلوچی ہیں تو بلوچی اگر لیکن میں نام سندھی پڑھتا میں آپ کی گریجویشن سندھی پڑھتا بلے گھر پوچھیں کہ یہ رضاکار نا عملی یا زبردستی نا رضاکار زبردستی کسید نا اگر کسید زبردستی بکا شما عملی زبردستی کوئی نہیں ماں کل میٹنگ کھو وقت مختلف ہندہ جکب آدھا ہم کشمور آم ہر ہندہ کل مردم ہمیں فیصلہ کو ماں وزی زبان سندھی لکھائیں نو کھارک میں سرزمین سندھ ہیں میں سندھ ہیں نمکہ ورگاؤں میں میرے زندہ رہ سکتا ہے بچہ یک گت پہ غلام محمد خان اے بھی کہ تو غلام محمد خان جکرانی بلوچ نسلہ تعلق دار ہے منی تی زبان بلوچی ہیں انگتہ تو بلوچی گپ کرنے تی رسم و رواج بلوچی ہیں بلے تو سندھ مفادت انصر قدی بھی کس نے سعودی بازی نہ کتا ہو کس نے سندھ مفادت نہیں ہوسا تو ہوشت آتے گئے پرچہ ایدے نندو کے بلوچ اگر آن گوشی ماں سندھ سیاسی معاشی معاشرتی ایدے کے ہرچہ ماں اکو کستا آن ہی وستا ہوتی جانا دیں بلے منی چونکہ ایک زبانی ہستے ہیں آ زبان پجار بیگ لوٹی تھیں تو توہی سرپت نہ بے کہ آ سندھاؤں کسے غداری نہیں بلکہ وفاداری ہو صرف ہوتی پہچان نہ وفاداری چھے غداری نہیں بلکہ ہمیں ہم نے بلوچ کا زیادہ فائدہ نہیں سندھ کا زیادہ فائدہ نہیں ہمیں ضائع بھی ہو رہا ہوں آئیں واسطہ بلوچ ہمیں دا سندھ رہا ہوں بلوچ ہم فیصلہ کو دا
मां वरी ज़बान सिंधी लिखाय हर एक हम हम घट मट सिंध है हम कुवत भी हम यकजा भी खारे हम दोनी ज़बान वालो हमन के हस्ता हम दरी मुल्क है अख्तगा हम इटे मात सिंध मर्ज न वेदगा हम वरी कु ज़बान दोनी लिखाय आ मर्जी है पर हम जमीन को सरजमीन सिंध को वरी वापस ता खनी सिंध सरजमीन हलाली फर्जंद भी वासा अल्लाह बाउटे